समा की खुसूसी ट्रांसमिशन नवंबर में मार्च के साथ मैं हूं पारस जहां ज़ेब। ख्यालात, खदशात, तहफ़्फ़ुज़ात, तवक्कात और असरात, ये सब अल्फाज जुड़े हुए हैं कल 30 नवंबर को होने वाले पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसे से। क्या कल का जलसा गेम चेंजर साबित होगा? क्या 14 अगस्त को जो तवक्कात अवाम की कप्तान से थी, कल 30 नवंबर को भी वही तवक्कात कप्तान के साथ हैं? क्या 14 अगस्त को हुकूमत को जो मुश्किलात, जो वहम थे, कल 30 नवंबर को भी वही मुश्किलात, वही वहम हैं? क्या कल कोई बहुत बड़ा धमाका मुतवक्के है? क्या कोई कल हुकूमत के जो मसाइल हैं उनमें इजाफा मुमकिन है? क्या होगा ये तो कल ही देखा जाएगा। लेकिन एक बात जो मालूम है, जो वाज़े है, वो ये कि इस बार मैच में कप्तान तन्हा हैं। इस बार वो परवाज अकेले करेंगे। अब सवाल ये है कि अपनी तहरीक के इस मरहले में इमरान खान अकेले क्यों हैं? कजन ताहिरुल कादरी साथ क्यों नहीं हैं? वो कप्तान के मकासद से आगाह क्यों नहीं हैं? क्या वो कप्तान के हवाले से शकूक व शुबात का शिकार हैं? शिकार तो कादरी साहब आजकल बीमारी से भी हैं। लेकिन सवाल ये है कि भक्कर में इतने बड़े जलसे में खुशहाल मुस्तकबिल और फलाही रियासत की नवीद देने के बावजूद इमरान खान के रूहानी कजन डॉक्टर ताहिरुल कादरी का उम्मीदवार क्यों हार गया और इमरान खान के हकीकी कजन क्यों जीत गए? क्या अवाम अभी तब्दीली के लिए तैयार नहीं है? और सबसे अहम बात यह कि अगर किसी भी जानिब से 30 नवंबर के मुआहदे की खिलाफवर्जी की गई तो क्या होगा? 30 नवंबर के बाद मियां नवाज शरीफ का नया खैबर पख्तूनख्वा बनेगा या इमरान खान का नया पाकिस्तान? इसी हवाले से बात करेंगे। हमें ज्वाइन किया है PMLN से, हमारे साथ चौधरी जाफर इकबाल साहब मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से हमें मियां महमूदुर रशीद साहब ने ज्वाइन किया है और पाकिस्तान अवामी तहरीक से उमर रियाज अब्बासी साहब ने ज्वाइन किया है। बहुत शुक्रिया आप सबका। पहले एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात करेंगे। देखते रहिएगा समा। जून को नजर अब्बास को हावड़ को जब वोट दोगे तो देते हुए नजर अब्बास को हावड़ का चेहरा न देखना, मेरा चेहरा देखना, मुझे वोट देना। पहले मैंने प्लान ए अनाउंस किया था धरने का, फिर प्लान बी अनाउंस किया था धरना प्लस जलसे। अब इंशाल्लाह कल मैं प्लान सी अनाउंस कर रहा हूँ। देखना चाहते हैं, उस नए पाकिस्तान की झलक पख्तूनख्वा में देखना चाहते हैं। कहां है? हमें दिखाओ कहां है वो झलक। चौधरी जाफर इकबाल साहब आपसे शुरू करते हैं। क्या आज मुस्लिम लीग नून की एक विकेट गिर गई है या बकौल परवेज रशीद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में एक गंदे अंडे का इजाफा हो गया है? देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारस, बात यह है कि दरअसल मैंने कल भी एक प्रोग्राम में कहा कि ये खान साहब जो है हॉर्स ट्रेडिंग जो ख़त्म कर दी थी हमने, खासतौर पर 13वीं तरमीम लेकर आए थे, ये वो शुरू कर दिया और उसका आगाज़ उन्होंने किया और उन्होंने पहले ही 24 घंटे ऐलान कर दिया था। अब जहां तक एजाज चौधरी साहब की बात है, एजाज चौधरी साहब ऑलरेडी नायल हो रहे थे और हो चुके थे और ट्रिब्यूनल से और सुप्रीम कोर्ट में उनका केस चल रहा था जो उनको अनकरीब वर्डिक्ट मिलने वाला था। तो उन्होंने ये मौका पाया और समझा यही कि बेहतरी इसी में ही है कि मैं इसको इज्जत बचाई। और लेकिन ये बात उन्होंने तो इज्जत बचाई, तो इन्होंने क्या हासिल किया? इन्होंने ये हासिल किया कि वो बड़ी खुशी से कह रहे थे कि विकेट तो उस दिन उस चीज का वो जवाब देते जिनकी जब उनकी अपनी पहली विकेट गिरी थी, जब उनका प्रेसिडेंट जवेद हाशमी छोड़कर चले गए थे, विकेट तो वो गिरी थी, ये कोई विकेट नहीं गिरी थी। वो तो एक बंदा जा रहा था, उसने कहा कि अपनी इज्जत बचाओ, इस तरफ चला। एजाज चौधरी साहब के बारे में जो अभी आपने कहा, और एजाज चौधरी साहब बकौल परवेज रशीद साहब के गंदे अंडे थे, तो इतने दिन से मुस्लिम लीग नून में क्या कर रहे थे? आप लोगों को जब सब पता है, आप दयानतदार, साफ सुथरे, ईमानदार लोग हैं, तो ऐसी चीजों को पहले क्यों नहीं निकाल के आपने बाहर किया? देखें, किसी का अंदर का पता नहीं होता और ये खास तौर पर हल्का ऐसा है जिसमें मेरे बुजुर्ग वहां से इलेक्ट होते रहे और मेरा छोटा भाई वहां से इलेक्ट हुआ, मंडी बाउद्दीन काल का। ये मेरा तो क्योंकि जनूबी पंजाब में है तो इसको मैं अच्छी तरह इनको जानता हूँ। तो मैं ये समझता हूँ कि मैं ये तो नहीं कहूंगा कि गंदे अंडे, वो ज़ाहिर जो भी थे, वो जो ज़ाहिर गंदे अंडे इस पैराए में किया है, वो एक हिसाब से दुरुस्त भी कहा कि जो आदमी एक बार अभी 15 महीने गुजरे हैं और अब एक पार्टी को ज्वाइन किया है और अभी उनकी इतनी स्टैंडिंग हुई है कि वो भाग गए, अगर वो 20 सीट हो जाते तो कोई बात नहीं, वो लोगों को तो पता होता है ना कि वो प्रिंसिपली स्टैंड ले गए, एक पार्टी में ज्वाइन किया, लेकिन वो भागने वाली बात और जो इन्होंने जिस चीज का आगाज किया है तो वो गंदे अंडे वाली बात है। आपकी लीडरशिप ने उन्हें मायूस कर दिया हो,
परफॉर्मेंस का वो परफॉर्मेंस ना उन्होंने कहा ना परफॉर्मेंस की वजह से कि मैं दिखा ही नहीं सक रहा अपने हल्के में, क्या लोगों को जवाब दूं? ऐसी कोई बात नहीं, उनके हल्के में बाकायदा डेवलपमेंट हो रही है और पंजाब गवर्नमेंट ने बिल्कुल फंड्स दिए। और आप अगर देखें आज भी बजट का वो मुख्तलिफ इजला में जो इस बार सिर्फ फर्क ये है, मैं जरा पारिस वजाहत करना चाहता हूँ आपके व्यूज के हवाले से। पुराने जो हमारी रवायत चलती आ रही थी वो थी कि एमएनए सेनेटर्स एमएनएज एमपीज को फंड दिए जाते थे। अब ये ब्लॉक एलोकेशन हो रही है जिले में, ताकि जिले में जो है वो डेवलपमेंट हो, वो इस तरीके से ना हो। क्योंकि आपने देखा कितनी बदनामी हो रही थी, ये कौन सा कोटा है, ये एमएनए कोटा है, ये एमपी कोटा है, ये हज कोटा है। अब इन सारी चीज को वजीर आज़म पाकिस्तान मियां मोहम्मद नवाज शरीफ डिस्करेज कर रहे हैं। अच्छा, इसीलिए वो शायद चले गए एजाज चौधरी साहब। महमूद रशीद साहब, ये आज जो आप लोगों ने इतना दावा किया कि विकेट आपने गिरा दी है मुस्लिम लीग नून की, लेकिन मुस्लिम लीग नून के जो बयानात हैं तो आपकी खुशी जो है ना उन्होंने मशकूक कर दी है। अभी आपने देखा ये कहा जा रहा है नून लीग की जानिब से कि ये वो विकेट है जो कि पहले ही गिरने वाली थी। दिसंबर के सेकंड वीक में सुप्रीम कोर्ट में इनकी केस की हियरिंग थी, एजाज चौधरी साहब की नाअहली की तलवार इन पे लटक रही थी फेक डिग्री के हवाले से, और अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उनके लिए सेफ हेवन बन गई। तो अभी भी आपको खुशी हो रही है इस विकेट पे, कामयाबी पे? देखिए पारस, मैं ये समझता हूँ जो परवेज रशीद साहब ने बात की, उन्हें बात करते हुए भी एहसास और ख्याल नहीं आता कि आपके पास रहें तो वो अंडे अच्छे हैं, उन अंडों में से बच्चे भी निकलते हैं, बड़े प्यारे बच्चे निकलते हैं। जब वो फर्द कोई इधर उधर हो जाए तो वो अंडा जो है ना वो गंदा हो जाता है। तो पहले तो इन्हें बात करने से सोचना चाहिए थोड़ी देर पहले कि वो इंडिपेंडेंट जीत के आपके साथ रहे तो बड़े अच्छे बच्चे वो थे। एक्सपर्ट हैं, अंडों का कारोबार करते हैं, पता ही है ना आपको। जी, मैं वही कह रहा हूँ ना कि फिर अंडों का कारोबार करें ना, मुल्क की सियासत ना चलाएं, फिर वो अंडों का कारोबार करें। मैं ये समझता हूं कि एक मुश्किल वक्त में अभी पीटीआई ना हुकूमत में है, ना कोई फौरी इस तरह का इन्हें खतरा है, और एक आदमी अपनी विल के साथ वो ज्वाइन करता है पार्टी को और रिजाइन भी कर देता है, तो इसमें बुराई बात है। यानी कोई अगर इस तरह का पोटेंशियल आदमी अगर पीटीआई में आए तो वो गंदा अंडा बन जाता है, और अगर इनके पास आए तो वो अच्छा बच्चा बन जाता है। मैं ये समझता हूँ बात करने से पहले थोड़ा सा तोल लेना चाहिए, और 1.5 बरस में जो इनकी परफॉर्मेंस है, जो इन्होंने डिलीवरी नहीं किया, अब हर वो आदमी जो आइंदा मुस्तकबिल में इस मुल्क के अंदर सियासत करनी चाहता है वो मुस्लिम लीग नून के मुस्तकबिल से मायूस है। क्योंकि ये मुसलसल जो 7वां साल है इनका पंजाब में, और तीसरी दफा है पूरे पाकिस्तान में। सवाए बुलंदोबांग ये ना सवाए बुलंदोबांग दामों के, अरबों रुपए के, डॉलर पाउंडों के एमओयू साइन करने के, मुझे बता दें किसी एक शोबे में भी, जाफर इकबाल मेरे भाई आप बैठे हैं, कि इन्हें रिलीफ क्या दिया? 1.5 बरस में लोगों की चीखें निकल गई हैं, लोग तो जरदारी दौर को याद करना शुरू हो गए। यानी बिल जो बिजली के आ रहे हैं, गैस मिल नहीं रही। लाहौर जैसे शहर में लोगों ने लकड़ियां अपने घरों में और सिलेंडर ला के रखने शुरू कर दिए हैं, फैक्ट्रियां बंद हो रही हैं, बदअमनी है, बेरोजगारी है, और ये कशकोल जो है पहले से बड़ी इन्होंने पकड़ ली है, और करप्शन जो है ना वो बड़े करोड़ों रुपए के, अरबों रुपए के जेवरात की बात हुई है, वहां पे ये चुप हैं। स्विस कोर्ट्स कहती हैं कि आके ले जाएं, वो स्टेट का माल है वो ले लें, लेकिन ये जरदारी साहब के हवाले करने पर तुरे हुए हैं। तो ये मुकमका की सियासत जो पूरी कौम देख रही है, आपस में दोनों पार्टियों ने कर रखी है, डिलीवर ये कर नहीं रहे, और मुफाहमत के नाम पे, जमहूरियत को बचाने के नाम पे, पान के नाम पे, अदारों को बचाने के नाम पे, ये खेल जो इन्होंने खेलना शुरू किया था अब इसका एंड हो गया। अब लोग बहुत बड़ी तादाद में बाहर निकल आए हैं। इमरान खान ने जो अवेयरनेस दी है। देखिए इसमें पारस जो मियां साहब मेरे भाई हैं और इकट्ठे रहे, देखिए गुजारिश ये है कि ये आज के हवाले से आज सारी दुनिया देख रही है मीडिया में कि वजीर आजम पाकिस्तान ने दूसरी मरतबा पेट्रोलियम की जो है प्राइसेस को नीचे कर दिया, अभी दूसरी मरतबा। फिर ये हमारी लक है, ये अगर कहें कि जी इंटरनेशनल मार्केट में नीचे हो, हमारी लक है ना, लेकिन ये भी तो हो सकता है ना कि हम वो रेवेन्यू इकट्ठा करें। फिर उसकी तरफ आप देखें कि डेवलपमेंट की तरफ जा रहे हैं। आज ही अभी देखें ना, आज का मोटरवे जो अभी हमने वहां हजारा का मोटरवे का इफ्तिताह किया, हजारों लोग वहां मौजूद थे। फिर अगली बात यह है कि देखें अगर इतनी मायूसी हो तो फिर लोग हमारे जलसों में इब्तिदा ना आए। मोटरवे के अलावा कुछ और काम नहीं है, कोई और मंसूबे नहीं है। एनर्जी सेक्टर में देखें आपका नया पाकिस्तान मोटरवे है। नहीं, नॉट एट ऑल। आप इसको भी देखें, इकोनॉमिक इंडिकेटर्स देखें, आपने कराची स्टॉक एक्सचेंज को देखें कैसे राइज कर रहा है, आपका डॉलर की कीमत देखें कहां स्टेबल हो रहा है, आप पर ट्रस्ट कैसे है कि बॉन्ड्स किस तरीके से आपके जब मार्केट में इंटरनेशनल मार्केट में आते हैं, आप कहते हैं 1 रुपया एक बॉन्ड देना, वो कहते हैं हम आपके 10 लेने के लिए तैयार है। ये सारी इंडिकेटर्स हैं कि ट्रस्ट है इंटरनेशनल मार्केट में भी और यहां भी
اور یہ جتنی بھی ڈیولپمنٹ ہوگی اس میں روزگار ملے گا. اب یہ ایسی کوئی چیز نہیں ہے کہ جب خان صاحب جو ہے وہ کل آئے اور وہ کہیں کہ سارا کے پی کے میں کیا خان صاحب. میں ابھی یہ بالکل پوچھتی ہوں عمر ایاز عباسی صاحب کو بھی ذرا شامل کر لیں. اور اسٹاک مارکیٹ کی آپ نے بات کی, کافی اس میں بیرش بلش ٹرینڈ جو ہے وہ دیکھا گیا, اپ اینڈ ڈاؤنز تو دیکھے گئے. خیر عمر ایاز عباسی صاحب, لیکن اگر دیکھیں کہ ہائیسٹ کو ٹچ بھی تو کیا نا. جی عمر ایاز عباسی صاحب, وکٹ گرنے کی بات ہو رہی ہے تو ابھی وہ جو PP48 بھکر میں آج کا دن آپ لوگوں کے لیے, اب پاکستان عوامی تحریک کے لیے بہت اہم تھا. بائی الیکشن وہاں پر ہوا اور بڑی امیدوں کے ساتھ آپ لوگوں نے میچ کھیلا, لیکن وکٹ نہیں ملی وہاں پہ آپ کو. کیوں؟ کیا ایسا تو نہیں ہے, یہ تو نہ سمجھا جائے کہ وہاں کے لوگوں نے انقلاب کو آپ کے قبول نہیں کیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ. دیکھیں, سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب قائد تحریک, آپ نے واضح کیا تھا کہ بھکر کا جو الیکشن ہے ہمارے امیدوار کے جیتنے یا ہارنے سے نہ انقلاب آئے گا نہ رکے گا, یہ بالکل واضح کیا تھا. وہ ایک ٹیسٹ کیس تھا اور نظر عباس کہاور صاحب پہلے بھی جو میرے خیال میں تیسرے نمبر پہ تھے, اور ڈاکٹر طاہر القادری صاحب اپنی خرابی صحت کے باوجود وہاں جلسہ کیا. بھکر میں جو ہمارے کارکن زخمی ہوئے تھے, جو شہید ہوئے, ان ورکرز کے گھروں میں سٹے کیا. دیکھیں, ہم نے یہ کہا تھا کہ ہم اس کو ٹیسٹ کیس کے طور پر لیں گے, اور پہلے میچ میں بڑے بڑے بالرز ہیں جنہیں وکٹ نہیں ملتی. آپ نے اپنی سیاسی جدوجہد کی ابتدا کی بھکر سے. آپ لوگوں کے لیے یہ اہم الیکشن تھا, چاہے آپ مانیں یا نہ مانیں, ابتدا ایسی ہوئی. لیٹ می کریکٹ. ہم نے اپنی سیاسی جدوجہد کی ابتدا 1989 میں لاہور موچی دروازہ سے کی تھی, اور اس وقت سے ڈاکٹر صاحب سٹیٹس کو کے خلاف بات کرتے آ رہے ہیں. یہ آپ کہہ رہے ہیں, یہ آپ کہہ رہے ہیں. قادری صاحب نے 23 نومبر کے بھکر کے جلسے میں یہ بات کی, انہی کے الفاظ کو کوٹ کر رہی ہوں میں. ہم نے اتمام حجت کیا. وہاں پہ مونوپولیٹک الیکٹورل سسٹم, جو برادری سسٹم ہے, لگتا ہے کہ قوم ابھی اس برادری سسٹم سے, اپنے مونوپولیٹک الیکٹورل سسٹم سے اور اسی کلچر سے باہر نہیں نکل پا رہی. ڈاکٹر طاہر القادری نے اس قوم کو 40 سال آئین اور قانون کا شعور دیا, آئین اور قانون کا سبق پڑھایا, اور بتایا کہ یہ جاگیردارانہ سرمایہ دارانہ نظام کامیابی کی کنجی نہیں ہے. اپنے فیصلے کو کہ سیاست میں نہیں آنا. پھر آپ ہم اللہ اور اس کے رسول کی تقریر کی قادری صاحب نے, انہوں نے کہا کہ غریبوں کو مفت گھر دیا جائے گا, کھیتی باڑی کے لیے زمین کی بات کی, صحت کی, تعلیم کی بات کی, حتیٰ کہ یہ تک کہہ دیا کہ امیدوار کو نہ دیکھنا, مجھے دیکھ کر ووٹ دینا. دنیا کا کوئی بھی فلاسفر بلا لیں, دانشور بلا لیں, اینکر بلا لیں, سیاستدان بلا لیں, ڈاکٹر طاہر القادری کے وین سے کوئی 1 انچ بھی اختلاف نہیں کرتا. 10 پوائنٹ ایجنڈا, ڈیولوشن پلان جو عوام کے لیے, پبلک کے لیے دیا, وہ ڈیولوشن پلان آئین پاکستان کی ایکسپلینیشن ہے 1 سے 40 تک آرٹیکل کی. مسئلہ عوام کا, اگر کسی کو آپ بری طرح ہارے ہیں بھکر میں, اگر کسی کو سمجھ نہیں آ رہی تو اس پہ میں ماتم کو نہ ہو سکتا ہوں. امام زین العابدین علیہ السلام نے فرمایا تھا کہ کوفہ ایک شہر کا نام نہیں ہے, اس خاموش امت کا نام ہے جو ظلم اور جبر کے سامنے ڈٹنے سے گریزاں ہوتی ہے. لہذا ابھی تک میرے خیال میں یہ قوم کوفہ کی کیفیت میں ہے. جب یہ کوفے سے مدینے کا سفر کرے گی تو انشاءاللہ نتائج بہتر ہوں گے. لیکن ایک چیز ڈاکٹر صاحب کی طبیعت کے حوالے سے کہنا چاہوں گا, پوری قوم سے اپیل ہے کہ ان کی صحت یابی کے لیے دعا کریں. اریکشن فریکشن کا انہیں پرابلم ہے, بی پی نارمل نہیں ہو رہا. ابھی ڈاکٹر ٹیم جو ہے وہ ان کو وزٹ کر رہی ہے, ان کا علاج ہو رہا ہے, ٹریولنگ کے قابل بھی وہ نہیں ہے. تو ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ وہ روبہ صحت ہوں. تو باقی یہ پولیٹیکل ایکٹیویٹیز اور چلتی رہے, ہماری لیڈرشپ کی صحت بہتر ہوگی تو سب معاملات. چودھری جعفر اقبال صاحب, ایک بات, یہ PP48 بھکر کی جو ابھی بات کی, تو وہاں پر آزاد امیدوار انعام اللہ نیازی صاحب جو ہیں وہ جیت گئے ہیں, لیکن خبریں کچھ یہ ہیں کہ وہاں پر خاموش حمایت کی گئی ہے مسلم لیگ نون کی جانب سے. ان کی کتنی صداقت ہے اس بات پہ؟ ایسی کوئی بات نہیں. دیکھیں بھارت, سب سے پہلے تو جیسے یہ بس صاحب کہہ رہے ہیں, میں دعا گو ہوں علامہ طاہر القادری صاحب کو اللہ صحت اور زندگی عطا فرمائے. گزارش یہ ہے کہ اب سارا چیز شیشے کی طرح سامنے آ گئی, اب کرسٹل کلیئر ہے کہ ایک جس طریقے سے انہوں نے موقف اپنایا, جس طریقے سے یہاں انہوں نے دھرنا دیا, آج پاکستانی عوام نے اس کا کیا رزلٹ دیا. اور اب دیکھیں کہ جیتنے والا 35-36 ہزار ووٹ آزاد لے رہا ہے, اور یہ ان کے کینڈیڈیٹ 2-2.5 ہزار. اور پھر علامہ صاحب کی تقریر میں نے خود سنی, جہاں وہ کہنا ہے کہ آپ نے مجھے ووٹ دینا ہے آپ کو. اور پھر ایک ریفائن جو پیپلز پارٹی کے ذوالفقار علی بھٹو صاحب کا جو مینیفیسٹو تھا, اس کو ریفائن کر کپڑا بھی, چھت بھی, یہ بھی دے, تو ساری چیزوں کو رد کر دیا. دراصل پاکستان کے عوام جو ہے وہ, میں سمجھتا ہوں, حقیقت پسند ہیں. وہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں اسٹیبلٹی آنی چاہیے جمہوریت کی. وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان میں مسئلے مسائل حل ہونے چاہیے. کی بات تو ٹھیک ہے, لیکن دیکھیں وہ بائی الیکشن پاکستان تحریک انصاف تو جیتی ہے, وہاں پر یہ فارمولا آپ امپلیمنٹ نہیں کر سکتے. دیکھیں اس میں تو یہ جمہوریت کے حسن ہے, کہیں ہم جیت رہے ہیں,
کہیں وہ جیت رہے ہیں. لیکن آپ یہ بھی تو کریں نا کہ آج جیسے وزیر اعظم صاحب نے کہا وہاں ہزارہ کی اوپننگ کے اوپر کہ 150 سیٹوں والوں کو چیلنج کر رہے ہیں 25 سیٹیں والے. اب آپ نے بڑا کہا اور کہاں 25 کہا نا, مطلب یہ کہنے کا کہ یہ نظام کو چلنے دینا چاہیے. ہاں یہ پرفارم کریں اپنے صوبے میں. اور اسی طرح یہ خوشائند بات ہے کہ طاہر القادری صاحب جو ہے وہ الیکٹرل سائٹ پر آگے ہیں, لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب ان کو اور 6 ماہ میں 5-6 ماہ میں پھر دوبارہ ایک حملہ آور نہیں ہونا چاہیے. وہ اس سسٹم کے تابع چلتے ہیں اور 2018 کا انتظار کریں. آپ یہ بات کہہ رہے ہیں میاں محمود الرشید صاحب, اب یہ PP-48 بھکر کی جو ہم نے بات کی آپ نے دیکھا, اس کا رزلٹ بھی آپ کے سامنے ہے اور قادری صاحب کے دھرنے اور جلسے جلوس بھی آپ کے سامنے, لیکن قادری صاحب کے جو کینڈیڈیٹ ہیں وہ ہار گئے. تو کیا یہ نہ سمجھا جائے کہ جو آپ کے جلسے جلوس کے مقاصد ہیں اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو عوام اس میں آ رہے ہیں وہ آپ کو ووٹ بھی دیں گے؟ دیکھیے میں طاہر القادری صاحب کا جو بھی موقف ہے ان کی پارٹی کا وہ تو خود یہ بیان کریں گے, یہاں بیٹھے ہوئے ہیں جی. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک کرائٹیریا تو یہ ہوتا ہے کہ جو جلسے جلوس میں لوگ آتے ہیں وہ عام طور پر اس پارٹی کو ووٹ بھی دیتے ہیں. لیکن ہمارے جو دیہی کلچر ہے پنجاب کا, اس میں عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جب کنٹیسٹ پڑ رہا ہو تو جو 2 یا 3 لوگ یا 2 لوگ جو ٹاپ 2 سمجھے جاتے ہیں پھر دوسرے لوگ انہیں ووٹ نہیں دیتے. وہ ان کی ذاتی وہاں پر علاقائی اس طرح کی مسلطیں ہوتی ہیں جی. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ تیسرے آدمی کو ووٹ دیں گے تو یہ ووٹ ہمارا ضائع نہ ہو جائے. وہ جو ٹاپ 2 ہیں پھر انہی کو سلیکٹ کرتے ہیں. خود ہمارے ساتھ پی ٹی آئی کے ساتھ بھی بہت سی سیٹوں پر ایسے ہوا. میں تحریک انصاف کی بات کرتی ہوں, آپ اس بات کی کوئی گارنٹی دے سکتے ہیں کہ یہ آپ کے بڑے بڑے جلسوں میں جو ہزاروں لوگ آ رہے ہیں عمران خان کو سنتے ہیں, نعرے لگاتے ہیں, گو نواز گو کہتے ہیں, یہ نواز کو گو کرنے کے لیے آپ کو ووٹ بھی دیں گے؟ دیکھیے یہ تو اس بات کا بین ثبوت ہے کہ پچھلے جو ضمنی انتخابات ہوئے ہیں, لاہور کے اندر ایک انتخاب ہوا جس میں ہم 400 ووٹوں سے آ رہے ہیں. بہت سے ضمنی انتخابات, فیصل آباد میں جو ضمنی انتخاب ہوا وہ مسلم لیگ نون کی سیٹ تھی پچھلے 18 برس سے, وہ ہم نے چینی, وہاں پر شکست دی مسلم لیگ نون کے جو سٹنگ حکومت کے لوگ تھے. یہاں پر میرا خیال ہے آدھے سے زیادہ ضمنی انتخابات ایسے ہوئے ہیں پنجاب کے اندر جو مسلم لیگ نون کی سیٹیں ہم نے جیت لی ہیں. تو میں نے یہ سمجھتا کہ عمران خان کا آپ کمپیریزن کسی بھی دوسری پارٹی سے کر سکیں. عمران خان اس وقت جو ایک بیداری کی لہر چلی ہے اور جس انداز کے ساتھ لوگوں نے پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کی مفاہمت کے نام پر, جمہوریت کو بچانے کے نام پر, پارلیمان کے نام پر اور سسٹم کے نام پر جو انہوں نے ایک غیر اعلانیہ مکمکہ کیا ہوا ہے, لوگ تو اسے پسند نہیں کر رہے کیونکہ یہ 7 برس ہو گئے ہیں پچھلے. اس کے اندر لوگ جو ایکسپیکٹ کر رہے تھے پچھلے 1.5 سال میں مسلم لیگ نون سے کہ یہ ہمیں ڈیلیور کرے گی اور ہمارے مسائل حل کرے گی, وہ مسائل تو حل نہیں ہوئے. میٹرو بسیں بنانے سے, پل اور سڑکیں بنانے سے لوگ مطمئن نہیں ہوتے, نہ قومیں تشکیل پاتی ہیں, نہ یہ ترقی کا کوئی پیمانہ ہے کہ آپ 50-50 ارب 70-70 ارب روپیہ آپ میٹرو بس پہ لگا دیں جس طرح لاہور میں لگا دیا اور بڑے فخر سے یہ کہیں کہ یہاں پر جناب روز 1.5 لاکھ آدمی سفر کرتا ہے. 1.5 کروڑ کے شہر میں سے 1.5 لاکھ آدمی, اگر ان کا یہ دعویٰ صحیح بھی مان لیا جائے تو 1% بنتا ہے. 1% آدمی کے لیے آپ نے 50-60 ارب روپیہ لاہور میں ضائع کر دیا. آدھے لاہور میں پینے کا صاف پانی نہیں ہے. وہ کہتے ہیں میرے نئے پاکستان اور جس نئے پاکستان کی نواز شریف بات کرتے ہیں اس میں بڑا فرق ہے. خان صاحب کہتے ہیں میں ہیومن ڈیولپمنٹ کی بات کرتا ہوں, لیکن ایک جلسے کی بھی بات ہو رہی تھی آج. میاں محمود الرشید صاحب شارٹ کامنٹ اس پہ بھی کر دیں کہ آج دیکھیں آپ نے میاں محمد نواز شریف صاحب کا حویلیہ میں جلسہ دیکھا, ایک بڑا جلسہ تھا, شو آف پاور تھا, اور کہا جا رہا ہے نون لیگ کی جانب سے ہماری کوئی تیاریاں, کوئی پلاننگ نہیں تھی اس کی, اور مریم نواز کا ٹویٹ یہ آیا کہ ہم جلسہ کرتے نہیں ہیں, جلسہ ہو جاتا ہے. تو کیا یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ اب آپ کی ہی زبان میں جواب دے رہی ہے مسلم لیگ نون آپ کو, جلسوں کی زبان, الزامات کی زبان؟ میرا خیال ہے پارس وہ جلسہ ذرا دوبارہ آپ کلپ یہاں چلائیں. اس جلسے میں اور پی ٹی آئی کے جلسے میں زمین آسمان کا فرق ہے. جو پیشن, جو جنون اور جس انداز کے ساتھ لوگ عمران خان کے جلسوں میں آتے ہیں, یہ پچھلے 1.5 ہفتے سے یہ تیاری ان کی جاری تھی. آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ اچانک یہ جلسہ نہیں ہوا, پچھلے 1.5 ہفتے سے یہ تیاری تھی کہ یہاں پر جلسہ کرنا ہے, ہم نے افتتاح کرنا ہے. میرا چیلنج ہے, جعفر صاحب یہاں بیٹھے ہیں, مینار پاکستان کا پچھلے انہوں نے کہا کہ انتخاب کا آخری جلسہ ہمارا مینار پاکستان ہوگا. ایک دفعہ بھی جرت نہیں ہوئی کہ مینار پاکستان کو بھریں, ایک دفعہ. میں یہ میرا چیلنج ہے پھر کہ جس انداز کے ساتھ
جو طبقے اب عمران خان کے جلسوں میں آ رہے ہیں اور جو جنون جو وہ عمران خان کے جلسوں میں وہ مسلم لیگ تو خواہش ہی کر سکتی ہے. چلیں آپ تو خواہش کر سکتے ہیں لیکن چودھری جعفر اقبال صاحب آج میاں محمد نواز شریف صاحب نا خوب گرجے برسے ہیں, تو کیا یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ حکومت نے اب کنفرنٹیشن جو ہے وہ حکومت کرنا چاہ رہی ہے اور یہ پالیسی کیوں اپنائی ہے؟ کیا اس کی کوئی خاص وجہ؟ قطعاً نہیں. دیکھیں سب سے پہلے تو میں یہ عرض کرنا چاہوں گا آپ کی وساطت سے, دیکھیں یہ بالکل آپ نے درست فرمایا کہ جو لوگ جلسوں میں آتے ہیں وہ ضروری نہیں ووٹ دیں یا وہ ووٹ اس جماعت کے لیے. اس کی مثال آپ کے پاس پہلے بھی ہے. ایئر مارشل اصغر خان 70 کی دہائی میں ذوالفقار علی بھٹو صاحب کے یہاں پیپلز پارٹی کے خلاف لاکھوں کا مجمع لگایا کرتے تھے. کیا ہوا؟ کیا ریزلٹس ملے؟ کیا آج تک انہوں نے ان کا ہوا؟ وہیں کا وہیں رہ گیا. میں یہ کہتا ہوں کہ آج جس طریقے سے خان صاحب جلسے جلوس کرتے ہیں ان کا کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے, یہ کریں اپنا ان کا, لیکن مسلم لیگ نے جو مینڈیٹ لیا ہے ہم تو سیدھا چل رہے ہیں کہ جو ہمیں مینڈیٹ فائدہ ہو رہا ہے ان کے دھرنوں سے. وہ کہہ رہے ہیں کہ پیٹرولیم پرائسز آپ نے کیوں کم کیے ہیں؟ آپ نے پیٹرولیم پرائسز کیوں کم کیے؟ اس کا صحرا آپ کے ساتھ جاتا ہے یا خان صاحب کے نے جو پریشر دیا ہے اس لیے کی کہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں ڈاؤن اور ہم نے وہ جو ہمیں ریلیف ملا ہے وہ ہم نے عوام کی طرف منتقل کیا ہے. پہلے بھی مل سکتا تھا. عمران خان کہتے ہیں ہمارا پریشر نہ ہوتا تو ریلیف بھی نہ ملتا, اور یہ بات دل کو لگتی ہے تھوڑی تھوڑی. خان صاحب دیکھیں گزارش یہ ہے جتنی بھی بات کریں, خان صاحب نے جو اس وقت سلسلہ شروع کیا ہوا ہے ہم تو میں سمجھتا ہوں کہ بڑے تحمل سے چل رہے ہیں اور کوئی کنفرنٹیشن کے حوالے سے آپ نے ذکر کیا کسی طریقے سے نہیں کریں گے. میاں صاحب کی زبان نہیں سنی, آپ نے ان کی تقریر نہیں سنی, کنفرنٹیشن نہیں لگ رہی. بالکل میں آپ کو بتاتا ہوں شیر رشید صاحب ان کے سٹیج پر بنانے کی بات کیا میں عرض کرتا ہوں ان کے سٹیج پر شیر رشید صاحب کی زبان سنی, خان صاحب کی آئے دن روز آپ زبان سنتے ہیں. یہ انہوں نے نیا کلچر کا فروغ دیا. نمبر 1, ابھی آپ کلپنگ تھوڑی دیر کے پہلے بھی میں آپ ہی کے چینل میں دیکھ رہا تھا کہ کس طریقے سے خان صاحب زبان استعمال کر رہے ہیں. یہ 2 چیزیں ہوئی, ایک یہ ناچ گانا جلسوں میں پہلے ایسے ہوتے سی تقریریں کی لوگوں نے سنی چلی گئی, ایک ناچ گانا, اور دوسرا جو ہے وہ یہی آئے دن چیلنج اور تھریٹ, انتظامیہ کو بھی تھریٹ, عوامی لیڈرز کو بھی تھریٹ, عوام کو بھی تھریٹ. میں یہ سمجھتا ہوں یہ کلچر ایسا فروغ اس کا نہیں ہونا چاہیے. ہاں یہ اپنا جلسہ کریں, یہ کل ہوگا نا جلسہ, آپ بھی آئیں میں بھی, یہ جلسہ ہو کر 12 بجے سے 5 منٹ سے پہلے ختم ہو جائے گا. آج آپ لوگوں نے خود تمام ٹی وی چینلز کے تھرو عوام تک پہنچایا ہے جس کی آپ بات کر رہے ہیں کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. وہ پیغام آج, یہ لینگویج آپ لوگوں کی جانب سے بھی آج استعمال کی. میں عرض کرنا چاہ رہا ہوں کہ وہاں لینگویج وزیر اعظم کی کیا تھی کہ 150 کے مقابلے 25 والا اس کو چیلنج کرتا ہے. یہی کہا انہوں نے یہی کہا کہ ہم نے ترقیاتی منصوبے جات جو ہیں وہ جاری رکھنے ہیں. یہ سب پچھلے بھی ہماری جتنے بھی ٹینورز ہیں اس میں بھی کیے. ابھی کے دیکھیں جتنا بھی 42 بلین ڈالر جو ہے چائنیز انویسٹمنٹ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے چائنیز پریزیڈنٹ یہاں سے رک گئے. اب پھر جا کر نوائب وزیر اعظم میاں محمد نواز شریف یہ کیا کر رہے ہیں؟ ہم ادھر تعمیر کر رہے ہیں, یہ گرانے کی کوشش کر رہے ہیں. اس لیے شاید مریم نواز نے کہا کہ یہ آتے ہیں تقریب کے لیے پنجاب میں اور ہم خیبر پختونخوا جاتے ہیں تعمیر کے لیے. ایک بات بتائیں, کیا کے پی کے گورنمنٹ کو گرانے کی کوشش کرے گی مسلم لیگ؟ کبھی بھی نہیں. نئے خیبر پختونخوا کی بات کیا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ڈیولپمنٹ اور روزگار کے حوالے سے, لیکن جس کو جو مینڈیٹ دیا گیا ہے, چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو, چاہے وہ بلوچستان میں قوم پرست ہو, چاہے یہ پی ٹی آئی ہو, چاہے سینٹ میں ہماری اکثریت نہ ہو, ہم کبھی بھی گرانے کی کوشش. آپ نے آزاد کشمیر میں دیکھا نہیں کہ نو کانفیڈنس ہوا, وزیر اعظم نے ریفیوز کر دیا. میں بریک لے لوں اس کے بعد بات کروں کہ مسئلہ یہ ہے کہ گورنمنٹ کی سپیڈ تو بہت تیز لگ رہی ہے. یہی سپیڈ رہی تو پھر انقلاب اور آزادی کا ہوگا کیا, یہ بتائیے گا بریک کے بعد. جی بالکل بتائیے گا. اور 30 نومبر کو حکومت اور پاکستان تحریک انصاف آمنے سامنے, کس کی کیا تیاریاں ہیں اس پہ بھی بات کریں گے. دیکھتے رہیے گا سما. اچھا عمر اعظم عباسی صاحب, اب یہ بات جو پہلے ہو رہی تھی گورنمنٹ کی سپیڈ تو بہت تیز ہے, پھر اگر, اور نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں 2018 سے پہلے بہت سے مسائل حل کر دیں گے, اگر انہوں نے مسائل حل کر دیے تو پھر کہاں جائے گا آپ کا انقلاب, کہاں جائے گی آزادی, کیسے بنے گا نیا پاکستان؟ دیکھیں پارس, مسائل حل کرنے کی بات جہاں تک ہے, تھر کے اندر بچے مرتے رہے لیکن جمہوریت ڈی ریل نہ ہو. تھل کے اندر دیکھیں بھوک ہے, ننگ ہے, پیاس ہے, ہاسپٹلز کے اندر وینٹیلیٹرز نہیں ہیں, ادویات نہیں ہیں, اور ان کی بجلی کتنی مہنگی کر دی, گیس کتنی مہنگی کر دی, نشکاری کے نام پہ جو منافع آ رہا ہے, کک بیکس آ رہی ہیں. جمہوریت ڈی ریل نہ ہو, عام آدمی کا زرداری صاحب کہتے ہیں جمہوریتی سیاست ہے ہماری. دیکھیں سوئس کیسز کا انہوں نے کہا تھا لوٹی دولت واپس نہ لائی تو فلاں کو سڑکوں پہ گھسیٹیں گے, یہ کریں گے, گلے میں پھندا ڈالیں گے. وہ ان کی لیڈرشپ کہتی رہی ہے نا, ہمارے لیے محترم ہے. لیکن آج کس کو گھسیٹا, کس کو پھندا ڈالا, سوئس بینکوں میں پاکستان کی ٹیکس پیئر کا پیسہ پڑا ہوا ہے,
ایک ہار انہوں نے کہا جی لے جائیں، وہ بھی آپس میں مکمکا کر لیا ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ دو پارٹیز، دو لوگ آپس میں مکمکا کر لیں، اسے جمہوریت کا نام دیا جاتا ہے، لوگوں کے بچے مرتے رہیں، ایک عام آدمی کچن نہ چلا کے ٹرین کے نیچے آگے خودکشی کر لے، کرتا رہے، اس لیے کہ جمہوریت ڈیریل نہیں ہونی چاہیے۔ جمہوریت کہاں سے آتی ہے؟ جمہوریت جس چیز کا نام ہے، جمہور سے، تو جمہور کے ساتھ کیا کنیکشن ہے مجھے بتائیں۔ ایک آدمی جس کی تنخواہ اسلام آباد کے اندر 20,000 روپے سرکاری ملازم ہے، اس کے 3 بچے سکول پڑھ رہے ہیں، اس کا گھر کا خرچہ، اس کا گیس کا بل، بجلی کا بل، کچن کے اخراجات، بچی کے ہاتھ پیلے کرنے، مجھے کوئی شخص چیلنج ہے اس کا بجٹ بنا دے، وہ گردے نہ بیچے تو کیا کرے، وہ خون نہ بیچے تو کیا کرے۔ آج لوگ خدا نہ خواستہ باتیں ووٹر زیادہ بہتر سمجھ سکتا ہے، ہو سکتا ہے ہو گئی ہے، نفسیاتی مریض بن گئی ہے۔ آج یہ عمران خان صاحب کے جلسوں کی بات کرتے ہیں یا پیٹ کی بات کرتے ہیں، آج انہوں نے لوگوں کو اتنا الجھا دیا ہے کہ ایک شخص گاڑی کے نیچے کیوں آ جاتا ہے، وہ روڈ کراس کرتے ہوئے بھی سوچتا ہے کہ میں نے بل کیسے جمع کراؤں گا۔ انسٹالمنٹس نہیں ہوتی، جہاں پر ایک وزیر کی انسٹالمنٹس جمع کروانے کے لیے 1900 سال لگیں گے، غریب آدمی کی 2 انسٹالمنٹ۔ ساری باتیں آپ کی سچی ہیں، اس کے باوجود اسی جمہور نے آج آپ کو ووٹ نہیں۔ میں بتا دوں، دیکھیں انہوں نے ان کے معیارات کی آپ بات کرتے ہیں نا، مشرف کی اسکیمیں ان کو منظور نہیں ہیں، ان کی ترقی منظور نہیں ہے، ان کے دور میں کیے ہوئے منصوبے منظور نہیں ہیں، ان کا وزیر منظور ہے، ان کے ساتھ بیٹھنے والا ضرور منظور ہے۔ آج انہوں نے 2% لوگوں کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے 44 ارب میٹرو پہ لگا دیا، پنڈی اسلام آباد کا کاروبار تباہ ہو گیا، اور ایک منشیات فروٹ ایفی ڈرنک زدہ شخص کو جسے عدالت نے سزا سنائی اسے اس کا چیئرمین بنا دیا۔ یہ رول آف لا ہے۔ جہاں 14 لوگ، منشیات ہے ہی نہیں، جہاں 14 لوگ، فیصلہ نہیں سنا، میں بتاتا ہوں، 14 لوگ جہاں پہ مر گئے، بلٹس لگی، عورتوں کے دوپٹے چھینے گئے، آپ کہتی ہے بیہیویئر، جہاں پہ ایک خاتون کا دوپٹہ چھین کر اس کے منہ میں گولی ماری گئی، وہ آج لاشیں زندہ انصاف مانگ رہی ہیں، جو جناح ہاسپٹل میں، جو کنز میں، جن کے بازو، جن کی ٹانگیں شل ہو گئی، جو ریاستی جبر کا شکار ہوئے، نہیں وہ انصاف مانگ رہے ہیں۔ مجھے سوال ہے اس پاکستان کے اندر، میں ایسے ملک میں رہتا ہوں جہاں گاڑی کا شیشہ توڑنے والا 11 سال کے لیے اندر ہوتا ہے، بندہ مارنے والا اقتدار پہ بیٹھا ہوتا ہے۔ آگے چلتے ایک بات اور پوچھوں ذرا میں، آج پاکستان تحریک، میں بالکل آپ سے پوچھوں، پاکستان تحریک انصاف نے آپ لوگوں کو دعوت دی اپنے جلسے میں شرکت کرنے کی، آپ لوگوں نے کہا کہ ہم تعاون کے لیے تیار ہیں لیکن جلسے میں شرکت ممکن نہیں ہے چونکہ ہمیں مقاصد سے آگاہ نہیں کیا۔ یہ مقاصد سے کیا مراد ہے؟ ان کے مقاصد جو ہیں جلسے کے وہ تو سب پہ واقف ہیں، کون سا مقصد جاننا چاہ رہے ہیں؟ میں جو سٹیٹمنٹ دے رہا ہوں ڈائریکٹ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کا آفیشیل ورژن دے رہا ہوں۔ ہماری نیک دعائیں تمنائیں پی ٹی آئی اور تحریک انصاف کے ساتھ ہیں۔ عمران خان ایک محب وطن پیٹریوٹک لیڈر ہیں، ان کا ایجنڈا اس قوم کی ضرورت ہے، لیکن اس وقت ڈاکٹر طاہر القادری صاحب کی طبیعت اتنی نازاز ہے۔ ڈاکٹر طاہر القادری صاحب بیمار ہیں، پوری پارٹی بیمار ہے، آپ بھی بیمار ہیں، آپ تو صحت ہے، آپ ماشاءاللہ سے لگ رہے ہیں۔ سنیں نا، بات تو کرنے دیں۔ ہمارا ورکر اتنا تھکا ہوا ہے، کچھ لوگ ہمارے 70 دن جن کی وجہ سے ہم نے بھکر کا جلسہ بھی ڈاکٹر صاحب کی طبیعت کی ناسازی کی وجہ سے موخر کیا۔ ہمارا کوئی اختلاف نہیں ہے، پی ٹی آئی اور پاکستان عوامی تحریک صرف اپنی حکمت عملی الگ ہے، منزل اور آبجیکٹو ایک ہے۔ نواز گنڈا پور صاحب نے کہا ہے کہ ہمیں مقاصد سے آگاہ نہیں کیا اس لیے ہمارے ان کے جلسے میں شرکت ممکن نہیں ہے۔ میں وہ مقاصد آپ سے پوچھ رہی ہوں۔ نہیں، مقاصد کی بات نہیں ہے، خرم نواز گنڈا پور صاحب نے اس اینگل سے بات نہیں کی تھی۔ انہوں نے یہ کہا تھا کہ چونکہ ڈاکٹر صاحب کی یہ بھی کوٹ کر رہے ہیں نا کہ طبیعت بھی ناساز ہے، ہمارا ورکر جو سسٹین کیا ڈی چوک کے اندر، ہمارے اپنے انٹرنل بہت سارے ایشوز ہیں، کوئی شکوک و شبہات نہیں، کوئی شکوک نہیں، ہماری دعائیں ان کے ساتھ ہیں۔ ہم چاہتے عمران خان کی کامیابی ہماری کامیابی ہے، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ جعفر اقبال صاحب، جیسے میرے بھائی صاحب بڑا زور دے کے کہہ رہے ہیں نا، جنہوں نے کہا کہ یہ ورکر تھک گئے، دراصل ان کی جتنی بھی سوچ ہے وہ بھی تھک گئی ہے، اور جو کچھ بھی چیزیں تھکی ہوئی کہہ رہے تھے جو اس کو آج ریپیٹ کر رہے ہیں، میں عرض کرتا ہوں وہ سارے لوگوں نے آج کے الیکشن میں بتا دیا۔ بابا ہم مایوس ہونے والے نہیں ہیں، لا تقنطوا من رحمت اللہ، اللہ کی رحمت سے مایوس نہیں ہوتے۔ بات سن لیں تاکہ جو ہے وہ عوام نے آج بتا دیا ہے کہ جتنے بھی الزامات لگاتے ہیں، جتنا بھی یہ کہہ رہے ہیں، دیکھیں گزارش یہ ہے کہ عوام، میں نے پہلے بھی اپنی آپ کے پروگرام میں یہ کہا ہے کہ عوام سمجھ رہے ہیں ساری چیز کو کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے۔ یہ کیا ضرورت پڑی تھی کہ سارے ان چیزوں کو چھوڑ کر وہ ویزا لگوانے چلے گئے، ویزا لگانے، اور آج شوگر کوٹڈ بات میرے بھائی کر رہے ہیں۔ اگر وہ علامہ صاحب بیمار ہیں، پارٹی تو بیمار نہیں ہے، پارٹی تو بیمار نہیں ہے، دراصل ان کے پاس 30 نومبر پہ بارش ہو جائے پورا لاہور میٹرو بوٹس کا نقشہ پیش کرتا ہے۔ 30 نومبر کے حوالے سے کیا تیاریاں ہیں آپ کی؟ عمران خان صاحب تو اپنے سی او پلان کی بات انہوں نے کر دی، آپ کی کیا تیاریاں ہیں کل ان کے جلسے کے حوالے سے؟
جی प्लान मैं है पारस ABCD बड़ा आपके पास? कैटेगोरिकली क्लियर करूंगा कि गवर्नमेंट का पॉइंट ऑफ व्यू है कि हम बिल्कुल इन्हें आजादी दे रहे हैं, खुले इनको अमन अमान से मौका करें। दे रहे हैं, यानी ये पीसफुल अपनी रैली करें, अपना जलसा करें, जुलूस करें, लेकिन अगर कानून को हाथ में लेना हो तो फिर लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज जो है वो हरकत में आएंगी। फिर आपकी भी सीडी प्लान है? नहीं, वो हरकत में देखें, वो जिम्मेदारी है लॉ इन्फोर्सिंग की। लेकिन मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, हम किसी को एमुनेशन नहीं दे रहे, किसी के पास ऐसा पुलिस के पास हथियार नहीं जो खुदा न खास्ता कल को कोई ऐसा वाकया हो। कानून की लेकिन हरकत वो लाहौर वाली तो नहीं होगी? मॉडल मॉडल कतन नहीं, आपने कतन नहीं, कानून हाथ कतन में नहीं, लिया था। कतन नहीं, ये कह रहे कतन नहीं होगी, नहीं, नहीं होगी। कतन नहीं। मियां महमूद रशीद साहब, ये कल 30 नवंबर को क्या करने जा रहे हैं आप लोग और क्या एक्सपेक्टेड है? कितने लोग आ जाएंगे? खान साहब ने तो 5 लाख की बात की और जो एग्रीमेंट हुआ है इंतजामिया से, कितनी पासदारी ये होगी? 10 लाख से 5 लाख का हो गया जी 5 लाख उन्होंने पहले बात तो की 10 खान लाख साहब का ने। था। पारस मैं ये समझता हूँ कि पिछले 3 माह के अंदर खान साहब की जो मैस मोबिलाइजेशन है उसके नतीजे में बहुत बड़ी तादाद में लोग इधर इस्लामाबाद आएंगे और हम समझते हैं कि हमारी तारीख का जो पहला फेज है वो हमें तवक्को से बढ़कर उसमें कामयाबी हुई है। वो लोगों की बेदार करना था और बेदारी की एक लहर जो है वो बर्पा है पूरे मुल्क के अंदर। जी अब हमारी ये जो तहरीक है ये सेकंड फेज में जो है ना वो शामिल दाखिल हो रही है और कल इमरान खान सरप्राइज देंगे, बहुत इंपॉर्टेंट ऐलान करेंगे। अच्छा। और 15 जनवरी के बाद हमारा थर्ड फेज जो है ना वो फैसला कुन मरहला और मार्का वो शुरू होगा। अच्छा महमूद तो रशीद अगर साहब, दो हुकूमत बातें जो है एक अगर दो हुकूमत टाइम जो का है दो बातें और बता दें। अगर कल ट्रांसपोर्टर्स हड़ताल पर चले गए तो फिर आप क्या करेंगे? और दूसरी बात, अभी आपने कहा नए फेज की, तो खान साहब आप सी और डी प्लान की बहुत बात करें, लेकिन कुछ कुछ खान साहब ने अपना प्लान सी जो है वो कुछ थोड़ा थोड़ा बता दिया है कि वो प्रोटेस्ट है, मुजाहरे हैं जिसका वो ऐलान करेंगे। ये प्लान डी क्या है? क्या कोई मुदाखलत वगैरह? नहीं, हम किसी मुदाखलत पे हमारा बिलीव नहीं है जी। हमें इन लोगों ने पहले भी कहा, आप लोगों ने भी कहा कि स्क्रिप्ट राइटर कौन है और ये लंदन एक प्लान है, फलां प्लान है, लेकिन उस वक्त भी ये सारी बातें हवा में उड़ गई और पता चला कि कोई का प्लान नहीं है, पार्टी का अपना लाया अमल है। और मैं ये समझता हूँ ये 2-3 स्टेजों में था, पहली स्टेज हमारी गुजर गई है और अगर हुकूमत ने होश के नाखून न लिए और हम नवाज शरीफ के इस्तीफे से पीछे हट के अगर इस बात पर आए हैं कि हमारी जो बुनियादी मुतालबा था इलेक्शन ऑडिट का और धांधली और ये जो गैर मुनसिफाना और गैर शफाफ इंतखाबात हैं इसके हवाले से इलेक्टोरल रिफॉर्म्स का, और ये जिन लोगों ने धांधली की है उनको कैफरे किरदार तक पहुंचाने का ये अगर न माना गया और जिस तरह से अब तक हुकूमत किया है कि वो इंतहाई गैर संजीदा है और कोई इसको अहमियत देने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर दमादम मस्त कलंदर होगा। फिर हम इन्हें आराम से नहीं बैठने देंगे, इन्हें हुकूमत नहीं करने देंगे, हुकूमत गिरा के दम लेंगे। ठीक है, कल बातें आपने पहले भी की थी लेकिन हुकूमत गिरी नहीं, वो तो वैसे ही चल रही है। बिल्कुल जी महमूद रशीद साहब, हुकूमत लूली लंगड़ी हो गई है, हुकूमत छलनी हो गई है, हुकूमत की रिट कमजोर हो गई है, हुकूमत बुखला गई है। आप मुद्रा के रोज बयानात मैं ये कहूंगा, इन्होंने देखे पारस, इनका जो सिविल नाफरमानी का जो कॉल थी किधर गई? इनके अपने लोग उन्होंने माना। आज खान साहब जिस तरीके से कॉल करें, ये इन्होंने बल्कि ना सिर्फ कल बल्कि अगले 15 दिन का शहरों का धरने का इनके इजाज चौधरी साहब ने प्लान दे दी कि हमने वहां जलसा करना और धरना कर। ये इसी तरह की बात हो रही है उनके डी के, अगर डी फॉर डेमोक्रेसी, डी फॉर डीरेल, ये भी हो सकता है। ये काम करते रहेंगे जब तक इनकी बात समझ में ना आई। समझ में आ जाएगी, बहुत जल्द आती जा रही है। अब इनको इस चीज का एहसास करना चाहिए। आप लोगों की समझ में कुछ आएगा? उन्होंने तो लचक दिखाई है। सॉरी, निसार कह रहे हैं, एक तरफ कह रहे हैं थ्रेट्स है, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि आप मुज़ाकरात होंगे वो 30 नवंबर के बाद। क्या चाह रहे हैं? इनको लिटाकर बात करना चाह रहे हैं, दीवार से लगाकर बात करना चाह रहे हैं, या खुद दीवार से लगेंगे तब बात करेंगे? ये आज ये मैं पारस आपके प्रोग्राम में कह रहा हूँ, आज अभी ऐलान कर दें कि कल हमारा कोई जलसा जुलूस या कोई धरना नहीं, कल से मुज़ाकरा। चौधरी साहब कह रहे हैं 30 नवंबर के जलसे के बाद होंगे। कल मुज़ाकरा शुरू हो जाएंगे। 30 नवंबर कल है ना, तो कल शुरू हो जाएंगे। ये जितना भी काम कर रहे हैं ये पाकिस्तान का नुकसान हो रहा है, पाकिस्तान का इमेज खराब हो रहा है, पाकिस्तान का स्टेबिलिटी खराब हो रही है, ये सारा जो है। और यही वोटर कल को रिएक्ट करेगा। रहीम यार खान में खान साहब ने दावत दी थी मुज़ाकरात की कि आप आगे बढ़ें। हमने तो कितनी कोशिश की, ये वो तो ड्रीम याखन में उन्होंने यू टर्न लिया है और ये यू टर्न आगे भी लेंगे। ये जब कल आएगा ना शो सामने आपके, वो देखेंगे 5 लाख हो गए, ये यू टर्न लेंगे और इसी तरीके से ये इसी तरह पर गुजारा करेंगे।
सर ये ना हो यू टर्न के इंतजाम में कोई और टर्न आ जाए। नहीं, कोई टर्न नहीं आएगा, क्योंकि इनको तो पता है, देखिए इनको समझ आ गई, अब इनको आने वाली, मेरे लेफ्ट वालों को समझ आ गई, पीएटी को, पीटीआई को भी समझ आ गई, इनको समझ आ गई, अब इनको भी आ गई। कर रहे हैं आप, एक न्यूट्रल ओपिनियन दीजिएगा कल के हवाले से, चूंकि आप इन दोनों के साथ नहीं है और ये दोनों भी आपके साथ नहीं है, क्या तवक्को कर रहे हैं कल के हवाले से? मैं दुआ गो हूँ खान साहब के हवाले से, अच्छी गैदरिंग हो, पीसफुल हो, अच्छा एजेंडा हो, मुल्क और कौम के दुआएं कबूल नहीं होंगी। और दूसरी बात, अगर पीएमएलएन की हुकूमत 2 माह और रही, ये मुल्की असासें बेच चुके हैं, ये कोड़ियों के भाव पूरा मुल्क इन्होंने बेच दिया निजकारी के नाम पर, अभी मजीद इदारों की लूट से, सीमेंट की जंग आलूद लोहे की फैक्ट्रियां इनकी हैं, सिर्फ मेट्रो के अलावा, इसीलिए कोई मंसूबा नजर नहीं आता। इत्तेफाक फाउंड्री का सारा गला सड़ा सरिया जमीन बोझ कर दिया है। यार खुदा खुदा करें, उस जंग आलूद सरिये को इकोनॉमी का नाम देते हो, उस सीमेंट को इकोनॉमी का नाम देते हो, सुपर माफिया इनके पास, इनके पास सारा कुछ इनके पास, महंगाई का बोझ क्यों? ये मुक्का है, ये लोगों को दोनों हाथों से लूट रहे हैं, इनकी बातों पर कोई भी खबरदार कर रहे हैं, इनकी बातों पर कोई काम नहीं धरेगा, सब बेकार, पूरी कौम दे रही है, सब बेकार की कौम ने इनको बता दिया है कि काम खामोश सैलाब को आज के इलेक्शन में, आज इलेक्शन बता दिया, एक खूनी इनकलाब, खामोश सैलाब आ रहा है, अगर दुरुस्त न की कुछ नहीं हो तो रहा, पैट और पीटीआई मिलकर इसी तरह कल देखेंगे क्या होता है, कल देखेंगे क्या होता है, कौन सच्चा है या कौन झूठा। बहुत शुक्रिया आपका चौधरी जाफर इकबाल साहब, मियां महमूदुर रशीद साहब और उमर रियाज अब्बासी साहब। देखते रहिएगा समा, स्पेशल ट्रांसमिशन जारी रहेगी, हमें इजाजत दीजिए, अल्लाह निगहबान।